السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو دا ملک موٹرز، آپ کا اپنا یوٹیوب چینل جہاں پہ آپ کے ساتھ یوزڈ کار فور سیل کے بارے میں انفارمیشن شیئر کی جاتی ہے۔ آپ کے لیے ایسی گاڑیوں کی ویڈیوز تیار کی جاتی ہیں جو کنڈیشن وائز بہت بہترین ہوں اور ان کی پرائس ان کے ماڈل اور میک کے مطابق بہت ہی مناسب ہو۔ آپ سے ریکویسٹ ہے جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہمارے آنے والا ہر کانٹینٹ سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچے۔ بہت انفارمیٹیو کانٹینٹ آلریڈی چینل پہ موجود ہے، اس کو بھی ایکسپلور کریں۔ دوسری ریکویسٹ یہ ہے کہ 4 سے 5 منٹ سے زیادہ کی ویڈیو نہیں ہوتی ہے ہماری، کمپلیٹ دیکھیں، فل آف انفارمیشن ہوتی ہے۔ انشاءاللہ بائی دا اینڈ آف دا ویڈیو آپ کچھ گین کر کے ہی جائیں گے یہاں سے۔ سو آج کی گاڑی جو ہے یہ ایسی کنڈیشن میں ہے جیسے برانڈ نیو گاڑی ہے، اور آپ کو اس کا ریویو کر کے دکھاتے ہیں، اونر اسپیسیفیکیشنس بھی بتاتے ہیں آپ کو، اور پھر یہ گاڑی کے اپنے جو فیچر اسپیسیفیکیشن جب گاڑی فیکٹری سے تیار ہو کے نکلتی ہے تو اس میں کیا کیا کچھ ہوتا ہے۔ سو ڈیٹسو میرا بہت ہی خوبصورت آپ کی اسکرین کے اوپر موجود ہے۔ 2006 کا ماڈل ہے، 104,000 کلو میٹرز گاڑی چلی ہوئی ہے، اور رجسٹریشن اس گاڑی کی شہر کراچی کی ہے۔ ماڈل تو اس گاڑی کا 2006 کا ہے لیکن رجسٹریشن اس گاڑی کی 2011 کی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ لوکل اسمبل گاڑی نہیں ہے، امپورٹڈ گاڑی ہے۔ ماڈل اس کا 2006 کا ہے لیکن پاکستان میں پہنچ کے 2011 میں رجسٹر ہوئی ہے۔ بڑی ریلائبل فیملی کار ہے عمر کا کہنا ہے، چلڈ اے سی ہے، پاور ونڈوز، انر اور آؤٹر کنڈیشن جو ہے وہ بہت صاف ستھری ہے گاڑی کی۔ گاڑی کے اندر واٹر ڈراپنگ انجن چلا ہوا ہے، لگا ہوا ہے، اور گاڑی کی فل فائل اور ڈاکیومنٹس آپ کو ملیں گے، انکلوڈنگ شپمنٹ اور پورٹ کلیئرنس کے ڈاکیومنٹس بھی۔ گاڑی کے انٹیریئر کا ایک ویو دیکھ لیں، کتنی صاف ستھری ہے، پاور ونڈوز آپ کو یہاں پہ نظر آ رہی ہیں، اسکرین، اسٹیئرنگ ویل کا ویو اور سیٹس کا ویو بھی آپ کو یہاں پہ مل رہا ہے۔ سو آل ان آل گاڑی جو ہے وہ بہت ایکسیلنٹ کنڈیشن کے اندر ہے۔ گاڑی کے فیچر اینڈ اسپیسیفیکیشن آپ کے ساتھ ڈسکس کرتے ہیں۔ جی تو یہ ڈیٹسو میرا کا انٹیریئر آپ کو نظر آ رہا ہے، تو ساتھ ہی آپ کو بتا دیں کہ آٹومیٹک ٹرانسمیشن کی یہ گاڑی ہے، اور یہ آپ کو ڈیش بورڈ اور اسٹیئرنگ اور سیٹس کا ایک ویو مل رہا ہے یہاں پہ۔ یہ گاڑی جو ہے امپورٹڈ ہے، لوکل اسمبلڈ گاڑی نہیں ہے۔ انجن پاور کی اگر بات کریں تو 660 سی سی کا انجن ہے۔ اس گاڑی کی باڈی ٹائپ جو ہے نا یہ ہیچ پیک میں شمار ہوتی ہے، اور اس کے بارے میں مزید ڈیٹیلز آپ کو بتا دیتے ہیں کہ یہ گاڑی اے ایم ایف ایم ریڈیو ہوتا ہے، اس میں ایئر بیگز ہوتے ہیں، ایئر کنڈیشننگ، سی ڈی پلیئر، پاور لاکس، پاور ونڈوز، پاور مررز اور پاور اسٹیئرنگ، یعنی کہ فل آپشنز آپ کو اس گاڑی کے اندر اویلیبل ہوتے ہیں۔ یہ گاڑی کے سیٹس کا بھی ایک ویو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گاڑی ہر لحاظ سے بڑی صاف ستھری کنڈیشن میں ہے۔ بیک سیٹس کا بھی دیکھ لیں، گاڑی اچھی خاصی اسپیشیس ہے، اور باہر سے دیکھنے میں شاید چھوٹی لگے لیکن اندر سے بہت اسپیشیس گاڑی ہے، آرام سے 5 لوگوں کے بیٹھنے کی جگہ ہے۔ اور یہ 4 ڈور والا ورژن ہے میرا کا، یوزلی یہ 2 ڈور میں بھی آتی ہے لیکن یہ والی 4 ڈور آٹومیٹک کار ہے۔ سو ہر لحاظ سے گاڑی ایسی کنڈیشن میں ہے جیسے بالکل نئی ہو۔ پیچھے بھی آپ کو وہ ڈورس کے اندر پاور میررز، پاور ونڈوز نظر آ رہی ہیں، اور آٹومیٹک لاکنگ سسٹم بھی گاڑی کے اندر موجود ہے۔ اگر آپ اس گاڑی کے اندر انٹرسٹڈ ہیں، پسند آئی ہے، تو اونر سے رابطہ کا طریقہ کار آپ کو مل جائے گا ڈسکرپشن باکس کے اندر، وہاں سے اونر سے رابطہ کر کے آپ گاڑی کے بارے میں مزید معلومات بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ گاڑی کی ڈکی اسپیس بھی دیکھ لیں، اٹس اے ویری ڈیسنٹ ڈکی اسپیس۔ یہی خاصیت ہے میرا کی کہ باقی ہیچ پیک اس کے مقابلے میں ہیں، ان میں سب سے زیادہ بوٹ اسپیس جو ہے وہ میرا کے اندر ملتا ہے آپ کو۔ سو آئی ہوپ کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو۔ گاڑی کی پرائس آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ اس گاڑی کے لیے اونر 8,85,000 روپیز ڈیمانڈ کر رہے ہیں، جو کہ اس لحاظ سے مناسب ہے کہ گاڑی کی کنڈیشن ایز گڈ ایز اے نیو کار، اور دوسری چیز ہے کہ آٹومیٹک ٹرانسمیشن گاڑی مل رہی ہے، فل آپشنس کی گاڑی مل رہی ہے آپ کو، اور جو یہ فیملی یوزڈ کار ہے، اور آگے بھی اگر آپ اپنی گاڑی کو اپگریڈ کرنا چاہتے ہیں تو یہ اچھی آپشن ہے۔ سو تھینک یو ویری مچ فار واچنگ ٹوڈیز ویڈیو۔ پلیز ڈو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو آر چینل۔ دیر از اے لاٹ آف انفارمیٹیو کانٹینٹ پریزنٹ آن آر چینل آلریڈی، یو کین ایکسپلور دیٹ اینڈ لرن اباؤٹ کارز اینڈ اباؤٹ یوزڈ کار ایز ویل۔ ٹیک کیئر آف یور سیلف، اللہ حافظ۔